अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। तो हमने ये पिछले लेक्चर में पढ़ा था इस्लाम पर ईमान लाने के उसूल। तो उसी का जो दूसरा हिस्सा था वो हम नहीं पढ़ सके थे, उसमें वो है अहले सुन्नत वल जमात का मनहज इस्तिदलाल। यानी इसका मतलब या मफहूम इस उन्वान का, टाइटल का, ये है कि कुरान और सुन्नत की नसूस से किस तरज पर, किस मनहज पर जो है वो अहकामात अखज़ किए जाएंगे। तो वो 10 पॉइंट हैं जिनको पेश नज़र रखना ज़रूरी है। तो इन तो सबसे पहले मैं थोड़ी सी वजाहत आपको कर दूं कि अब जो है ना वो मसला ख़ास तौर पर आज के दौर में वो मसला इस बात का नहीं है कि कुरान कुरान वही है कि नहीं है, सुन्नत वही है कि नहीं है। अब मसला ये है कि हर एक कुरान की आयत पढ़ता है। जो हक पर है वो भी कुरान की आयत पढ़ता है, जो बातिल पर है, बिदआत पर है, गलत अकायद पर है, वो भी कुरान की आयत पढ़ के कुरान से ही इस्तेदलाल करता है। इवन के शिया जो है, कादियानी शिया, मुअतज़िला, जहमिया, जो पुराने फिरके हैं और जिनकी फिक्रें अभी भी मौजूद हैं, वो भी कुरानी आयात से ही इस्तेदलाल करते हैं। तो हमने उनका रद्द कैसे करना है। तो बेसिकली ये लेक्चर जो है इस हवाले से बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो इस वजह से जो हमारा आजकल का जो अहले हक का अहले बातिल के साथ निज़ा है, वो एक बहुत बड़ा जो इख्तलाफ है वो ये भी है कि वो कुरान की आयत पढ़ते हैं, हदीस पढ़ते हैं, माना अपना बयान करते हैं। यानी उन्होंने पहले अपना एक ज़हन बनाया होता है, पहले अपनी बिदअत जो है उनके ज़हन में बिल्कुल पक्की होती है। तो वो इस बिदत को साबित करने के लिए जो एडवांस उनके जहन में है, पुरानी आयत से कभी किसी का उस आयत से शुरू पकड़ लिया, किसी आयत का आखिरी पकड़ लिया, से मेल मिला के तो वो साबित करना शुरू कर देते हैं। इस तरीके से कादियानी भी ऐसा करते हैं। अब इवन के कुरान की आयतें पढ़ते हैं। आप ये तस्वर कर सकते हैं कि कादियानी जो है वो मिर्जा कादियानी मलऊन, इसकी नबूवत को साबित करने के लिए जो है वो कुरान की आयतें पढ़ते हैं। तो बहरहाल ये होता है। तो इसलिए ये लेक्चर जो है इस हवाले से बड़ा ज़रूरी है। तो सबसे पहला जो बुनियादी कायदा है, तो यानी कुरान और सुन्नत को समझने के हवाले से, कुरान और सुन्नत से अहकामात हमने कैसे अखज़ करने हैं। तो सबसे पहला बुनियादी कायदा है कि मुतकल्लिम की मुराद जानने की कोशिश करना। तो असल में जो अल्फाज इंसान के होते हैं, उन अल्फाज का मकसद भी ये होता है कि अगले बंदे तक अपना माफिज ज़मीर अच्छे अंदाज में बयान किया जा सके। यानी असल मकसद अल्फाज नहीं होते। असल मकसद वो मानी होते हैं, वो मफहूम होते हैं, वो मफाहिम होते हैं जो अगला बंदे को इंसान ट्रांसफर करना चाह रहा होता है। यानी जो मेरे दिल में बात है वो मैंने आप तक पहुंचानी है, तो मैं अल्फाज का सहारा लेता हूँ। ये अल्फाज एक सोर्स है, वो बात जो मेरे दिल में है आप तक पहुंचाने के लिए। तो असल मकसद जो है वो माना होता है जो उस कलाम से मकसूद है। तो अल्लाह ताला की कलाम भी ऐसे ही है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद नाजिल किया है, अल्लाह के रसूल की अहादीस हैं। तो लाजिम है हर मुसलमान पर कि वो अल्लाह की मुराद को जाने कि अल्लाह ताला ने जब ये लफ्ज़ बोला है तो उस अल्लाह ताला की मुराद इस लफ्ज़ से क्या थी। अब अल्लाह के रसूल ने बोला है तो अल्लाह के रसूल की मुराद इस लफ्ज़ से क्या थी। अब लफ्ज़ की मुराद कैसे जानी जाएगी। ये अगर कोई कलाम ऐसी हो मसलन जो साहिब इल्म की तरफ से हो, जो इल्म वाली ज़ात है उसकी तरफ से हो, और कलाम भी बिल्कुल वाज़ेह हो, फसीह व बलीग हो, कोई इसमें इबहाम, कोई शुबा इश्काल नहीं है, और जो कलाम करने वाला है, जिसकी तरफ से वो बात की जा रही है, वो नसीहत करने वाला भी हो, शफकत करने वाला भी हो, तो अगर ऐसे ज़ात की तरफ से कलाम होती है तो उसकी बात बिल्कुल वाज़ेह होती है, तो उसका ज़ाहिर ही मुराद किया जाता है। यानी जो उसने बोला है उस लफ्ज़ को सुन के जो डायरेक्टली हमें फौरी माना समझ आ रहा है उसको जाहिर कहते हैं, तो वो ही माना मुराद लिया जाएगा। कोई और माना मुराद लेना उस लफ्ज़ का, उसकी बात का, ये बिल्कुल जायज़ नहीं। मिसाल के तौर पर हम आप मिसाल दूंगा, आपको बात समझ आ जाएगी कि कुरान, अब मुअतज़िला क्या करते हैं। अब मुअतज़िला के यहाँ ये अकीदा ये है कि वो इस बात को नहीं मानते कि अल्लाह ताला का देखा जाना क़यामत के रोज मुमकिन है। यानी वो कहते हैं कि इंसान मोमिन जो है जन्नत में जाएंगे लेकिन वो अल्लाह को देख नहीं सकते। अब ये उनका एडवांस अकीदा उन्होंने बना लिया, अपनी सोच, उनकी फिक्र ये है। अब इस सोच को प्रूव करने के लिए, साबित करने के कुरान की आयत का सहारा लेते हैं। क्या कहते हैं, इला रब्बिहा नाज़िरा। अब ये आयत बिल्कुल वाज़ेह है सूरह क़यामा की, वजूह यौमइज़िन नाज़िरा इला रब्बिहा नाज़िरा, कि क़यामत के रोज हैं चंद चेहरे वो तरोताज़ा होंगे, खुशनुमा होंगे
इला रब्बिहा नाज़िरा, वो अल्लाह ताला की तरफ देख रहे हों। नाज़िरा, नज़ारा का माना अरबी जुबान में देखना क्या है। तो अहले सुन्नत वल जमात का इसी वजह से अकीदा है कि क़यामत के रोज़ जो है मोमिनीन अपने अल्लाह ताला को देखेंगे। लेकिन वो मुतज़िला इस आयत का माना क्या करते हैं, वो कहते हैं कि इस आयत का मतलब जो है वो, ये नज़र का माना देखने से नहीं है, ये नज़र का माना इंतज़ार से, और ये बिल्कुल बईद माना है। यानी अगर किसी डिक्शनरी में जिक्र भी हुआ है तो बिल्कुल एंड में जा, यानी इसका ये बिल्कुल ज़ाहिरी माना नहीं। जो ज़ाहिरी माना है, जो बात को सुन के फौरी समझ आ रहा है, वो है कि ये इंसान मोमिन जब क़यामत में जन्नत में जाएंगे तो अल्लाह ताला को देखेंगे। तो उन्होंने अपने सिर्फ जो अपना अकीदा बनाया हुआ था, अपनी सोच बनाई थी, उसको साबित करने के लिए इसका वो माना बयान किया है जो जाहिर से बहुत दूर है। यानी जो आप कह रहे हैं कि 100 में से 1% या 2% लगा लें, 98% जो माना समझ आ रहा है वो छोड़ के 2% वाला माना ले रहे हैं, सिर्फ गलत फिक्र की वजह से, गलत सोच की वजह से। तो इस वजह से सबसे पहली बात जो कायदा ये है कि मुतकल्लम की मुराद जानने की कोशिश करना। अब आगे मुराद जानी कैसे जाएगी, उसकी आगे वजाहत तफसील से मजीद भी आ जाएगी। अच्छा, दूसरा जो कायदा इस वाले से ये है, कुरान मजीद में असल ये है कि उसका ज़ाहिरी माना मुराद दिया जाए, जो मैंने अभी आपको बताया है, इल्ला के कोई दलील आ जाए जो कुरानी आयत को उसके ज़ाहिरी माना से फेर दे। यानी मतलब ये है कि कुरान को उसका ज़ाहिरी माना ही मुराद दिया जाएगा, इल्ला कि कोई ऐसी दलील आ जाए जिससे पता चले कि इसका ज़ाहिरी माना मुराद नहीं है। तो अब ये पता चल जाता है उसका सियाक व सबाक से, यानी कुरानी आयत की हदीस के सियाक व सबाक से अंदाजा हो जाता है कि यहाँ इस लफ्ज़ का ये माना जो हमें फौरन समझ आ रहा है ये नहीं है, बल्कि ये। मिसाल के तौर पर कुरान की आयत मैं आपके सामने पेश करता हूँ। मिसाल अब कुरान की आयत है, मा मनाअका अन तस्जुद लिमा खलक़तु बियदैया, कि जब अल्लाह ताला ने रिश्ते को कहा कि तुझे किस चीज़ ने मना किया था कि तू सजदा करे उस आदम को जिसको मैंने अपने दोनों हाथों से पैदा किया। अब या यदन, ये अरबी जुबान का लफ्ज़ है जिसका माना है हाथ। तो ये हाथ में के माने में बिल्कुल वाज़ेह, जाहिर। तो इसका माना जाहिर जो हो रहा है वो हाथ ही लिया जाए। अब जो अल्लाह ताला की सिफात को नहीं मानते, बात जो है वो शायरा मुतज़िला वगैरह, वो अल्लाह ताला की सिफात को नहीं मानते। वो क्या कहते हैं कि यहाँ जो अल्लाह ताला ने कहा ना, ये मा खलक़तु बियदैया, यहाँ अल्लाह ताला के हाथ मुराद नहीं बल्कि नेमत मुराद है। यानी अल्लाह ताला, यानी मैंने उस पर एहसान किया है कि आदम को पैदा किया है। यहाँ वो यदुन का माना हाथ कहने की बजाय नेमत करते हैं। तो यहाँ यदुन का जो ज़ाहिरी माना है, जो अरबी जुबान में बिल्कुल सुनकर समझ आ रहा है, वो हाथ ही होता है। अगर नेमत मुराद लेनी हो तो सियाको सबाक चाहिए, वजाहत चाहिए, दलील कोई नहीं है। तो इसलिए यहाँ इसका ज़ाहिरी माना ही मुराद लिया जाएगा। तो अगर सियाको सबाक दलालत करे, यानी अगली कलाम जो उससे पहले है, जो उसकी माँ बात वाली है, वो अगर इस बात पर दलालत करे कि वाक़यातन यहाँ इसका ये ज़ाहिरी माना मुराद नहीं है, तो फिर दूसरा माना लिया जा सकता है, वो भी दलील की बुनियाद पर, अपनी मनमानी की वजह से नहीं, या अपनी जो है वो ख्वाहिश की वजह से नहीं। तीसरा जो कायदा इस हवाले से ये है कि वही की तफसीर वही के साथ ही की जाए। तो वही की तफसीर वही के साथ की जाएगी, तो वही जो है वो कुरान मजीद है, सुन्नत है। तो सबसे पहले जो है तफसीर कुरान की कुरान से की जाएगी। अगर कुरान से जो है तफसीर अगर किसी लफ्ज़ की होती हो, तो उसको छोड़कर किसी और जरिया को इख्तियार करना तफसीर के लिए, अपनी अकल को या अरबी जुबान को, डिक्शनरी को, और उस जरिए से अपनी तफसीर करना, ये बिल्कुल जायज़ नहीं। तो ये जो पहले कायदे, यानी आप कह रहे हैं कि ये कवायद एक दूसरे की वजाहत भी करते हैं, तो पहले मैंने आपको बताया था ना कि अल्लाह की मुराद जानने की कोशिश की जाएगी। तो जब अल्लाह ताला ने एक आयत एक दफ़ा जिक्र, एक जगह जिक्र की है, दूसरी जगह उसी आयत का माना जिक्र किया, तो मतलब यह है कि अल्लाह ताला की मुराद अल्लाह ताला ने खुद बयान कर दी है दूसरी जगह पर। तो इसलिए वही की तफसीर वही के जरिए की जाए, कुरान मजीद के साथ तफसीर की जाएगी। तो क्योंकि जो बोलने वाला है, जिस ज़ात ने वो कलाम की है, वो अपनी कलाम का माना बखूबी जानता है। तो जब अल्लाह ताला ने खुद दूसरी आयत में उस आयत की वजाहत कर दी है, जो पहली आयत जिसका माना वाज़ेह नहीं था, तो अब तीसरा बंदा कोई आके कहे कि नहीं इसका माना ये है ये नहीं है, तो फिर ये बिल्कुल गलत होगा। क्योंकि मुतकल्लिम जो है, जो बोलने वाला है, तो कुरान मजीद अल्लाह ताला की कलाम है। तो अल्लाह ताला ने इन अल्फाज को बोला है, तो अल्लाह ताला इन अल्फाज से अपनी मुराद को ज़्यादा जानता है। तो अल्लाह ताला ने अपनी मुराद को दूसरी अहादीस, दूसरी आयतों में बयान कर दी है। इस तरह से वही माना मुराद दिया जाएगा जो अल्लाह ताला ने खुद बयान किया है, तो या अल्लाह का रसूल ने बयान किया हो। क्योंकि सुन्नत भी वही है, और ये कुरान की तफसीर करती है, कुरान की वजाहत करती है।
تو سب سے پہلے کوشش کی جائے گی کہ قرآن کی تفسیر قرآن سے کی جائے، اور یا قرآن کی تفسیر سنت سے کی جائے۔ اور اس کی مثال میں ایک آپ کو دے دوں تاکہ بات جو ہے وہ واضح ہو جائے کہ مثال کے طور پر قرآن کی آیت ہے والسماء والطارق وما ادراک ما الطارق، اس کا ترجمہ یہ ہے کہ آسمان کی قسم اور طارق کی قسم۔ آگے دوسری آیت ہے وما ادراک ما الطارق، اور آپ کو کیا علم ہے کہ طارق کیا ہوتا ہے؟ آگے اللہ تعالیٰ نے طارق کیا لفظ کی وضاحت خود کر دی ہے کہ طارق النجم الثاقب، کہ یہ ستارے کا نام ہے۔ تو اب یہ اللہ تعالیٰ نے اپنی بات کی طارق کے لفظ کی خود وضاحت کر دی۔ ایسے ہی القارعہ ما القارعہ، کھٹکھٹانے والی وہ کیا ہے؟ وما ادراک ما، آگے وضاحت کر دی وہ قیامت کا دن ہے۔ الحطمہ کی وضاحت کر دی ہے ما ادراک ما الحطمہ نار اللہ الموقدہ، الحطمہ سے مراد نار اللہ، اللہ کی آگ ہے۔ یعنی یہ وہ مثالیں ہیں کہ جہاں اللہ تعالیٰ نے کسی آیت کی کسی لفظ کی وضاحت خود ہی دوسری آیت میں یا حدیث یا کسی لفظ سے کر دی۔ ایسے اللہ کے رسول نے وضاحت کی ہے، مثال کے طور پر الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم، کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو صحابہ کرام پریشان ہو گئے کہ ہم میں سے ہر ایک ظالم ہے۔ کہ اس آیت کا ترجمہ یہ ہے کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے اپنے ایمان کے ساتھ ظلم کی ملاوٹ نہیں کی، یہی وہ لوگ امن والے ہیں اور ہدایت یافتہ ہیں۔ اب صحابہ کرام پریشان ہو گئے کہ ہم میں سے ہر بندہ جو ہے اس سے کوئی نہ کوئی غلطی کوتاہی ہو جاتی ہے، تو مطلب یہ ہے کہ ہم ہدایت یافتہ نہیں ہیں، ہمارے لیے امن کی جو بشارت ہے وہ ہمارے لیے نہیں ہے۔ تو اللہ کا رسول نے وضاحت کی کہ یہاں جو ہے ظلم سے مراد وہ ظلم نہیں ہے جو تم سمجھ رہے ہو، بلکہ یہاں ظلم سے مراد شرک ہے۔ تو اللہ کا رسول نے اس آیت کی وضاحت کر۔ تو یہ بھی ایک قاعدہ ہے کہ قرآن کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلے جو ہے پریفرنس وہ قرآن کو دی جائے گی، یعنی کسی دوسری آیت میں اس کی اگر وضاحت ہے تو وہ ہی مراد لی جائے گی۔ کوئی دوسرا بندہ جو ہے اپنی وضاحت کرنا چاہے وہ بالکل نہیں مانی جائے گی۔ اور ایسے ہی اگر اللہ کے رسول نے اس کی وضاحت کی ہے تو پھر وہ وضاحت جو ہے وہی اتھینٹک ہوگی اور وہی تصور کی جائے گی اور وہی راضی ہوگی۔ اچھا، جو اس سے اگلا قاعدہ ہے وہ ہے عربی زبان کی معرفت قرآن و سنت کو سمجھنے کی بنیاد ہے۔ تو یہ بالکل واضح ہے کیونکہ قرآن مجید جو ہے وہ عربی زبان میں ہے، اور متعدد آیات میں ذکر کیا گیا ہے کہ انا انزلناہ قرآن عربی لعلکم تعقلون، کہ ہم نے اس قرآن کو عربی زبان میں نازل کیا ہے تاکہ تم سمجھ سکو۔ جب قرآن عربی زبان میں ہے تو قرآن مجید سے احکامات اخذ کرنے کے لیے عربی زبان کی معرفت ضروری ہے۔ تو عربی زبان کی اگر معرفت کسی کو انسان کو نہیں ہوگی تو وہ صحیح طریقے سے، کیونکہ اس کو ظاہر بات ہے گرامر کا علم نہیں ہوگا، تو گرامر کا علم نہیں ہے، عربی زبان کے قواعد کی معرفت نہیں ہے، تو اسلوب کی معرفت نہیں ہے، تو اس وجہ سے اس کا قرآن و سنت کو صحیح طریقے سے سمجھنا مشکل ہے۔ اگر وہ مثلا ترجمے سے سمجھ تو سکتا ہے، لیکن جو حقیقت میں صحیح معنوں میں استدلال ہے وہ وہی بندہ کر سکتا ہے جس کو عربی زبان پر عبور حاصل ہو۔ اس وجہ سے علماء نے مجتہد آدمی کی شرطوں میں یہ ذکر کیا ہے کہ اس کو عربی زبان سے واقفیت ہو، کیونکہ قرآن بھی عربی میں ہے اور احادیث کی کتابیں بھی عربی میں ہیں، اور اللہ کے رسول کی زبان بھی عربی ہے، اور جس کی طرف آپ کو مبعوث کیا گیا تھا صحابہ کرام ان کی زبان بھی عربی ہے۔ تو اس لیے عربی زبان اگر انسان کو آتی ہوگی تو وہی صحیح معنوں میں قرآن سے استدلال کر سکے گا، اس کو سمجھ سکے گا۔ تو اور پانچواں قاعدہ جو ہے اس کے بعد کہ قرآن سنت کے سلف صالحین کے قرآن سنت کو، یا کے لفظ سے غلطی سے لکھا گیا ہے، قرآن سنت کو سلف صالحین کے اقوال کی روشنی میں سمجھا جائے، اور یہ بہت اہم قاعدہ ہے۔ وہ اس حوالے سے کہ سلف صالحین سے مراد سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اس سے مراد صحابہ کرام کا زمانہ ہے، تابعین کا زمانہ ہے، اور تبع تابعین کا زمانہ ہے۔ تو یہ تین جو ہے زمانے خاص طور پر، اور جو بعد میں لوگ آئے جو انہی کے منہج پر تھے، انہی کے یعنی طرز استدلال پر تھے، وہ بھی معتبر ہیں، ان کی بات بھی مانی جائے گی۔ تو لیکن یہ تین بنیادی، صحابہ کرام کا زمانہ، تابعین کا زمانہ، اور تبع تابعین کا زمانہ، اب ان کو پریفرنس حاصل ہے باقی تمام لوگوں پر، یعنی ان کے اقوال کی روشنی میں ہم قرآن کی آیات کو سمجھیں گے، احادیث کے معانی اور مفاہیم سمجھیں گے۔ اب ان کو یہ پریفرنس کیوں ہے؟ تو اس کی چند ایک وجوہات۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ صحابہ کرام کو جو اللہ تعالیٰ نے عقلی طور پر، نفسیاتی طور پر، روحانی طور پر قدرتیں، طاقتیں دے رکھی تھیں، وہ بعد میں کسی کے پاس نہیں، نہ تابعین کے پاس اور نہ تبع تابعین کے پاس اور نہ ان کے پاس۔ تو اس وجہ سے صحابہ کرام اس چیز میں سب سے بڑھ کر سب سے پہلے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو توفیق تھی ایمانی طور پر بھی اور حق بات کو تلاش کرنے پر،
یعنی جو ان کی تڑپ ہوتی تھی حق بات کو تلاش کرنے کی، اور کوئی بھی مسئلہ پیش آتا وہ اللہ کے رسول کے پاس جا پہنچتے تھے کہ اس مسئلے میں اسلام کیا رہنمائی کرتا ہے، یا آپ ہمیں کیا حکم دیتے ہیں۔ اس وجہ سے جو ان کی حق بات جاننے کو طلب تھی، اور متعدد قصے اس حوالے سے مذکور ہیں احادیث کی کتابوں میں، تو یہ بھی ایک وجہ ہے کہ وہ حق کو ہم سے زیادہ جانتے ہیں۔ تو قرآن و سنت کو ان کی روشنی میں سمجھا جائے گا، ان کے اقوال کی روشنی۔ اور تیسری اہم ترین بات جو بھی میں نے قاعدہ ذکر کی ہے کہ عربی زبان کی معرفت ان کو ہم سے کئی گنا زیادہ تھی، بلکہ وہ تو اس زمانے میں تھے جس زمانے میں عربی زبان اپنی یعنی عروج کی انتہا پر تھی۔ اس کے بعد جو ہے عربی زبان کو آہستہ آہستہ زوال ہی آیا ہے، اس وقت پیک پر تھی یعنی عربی زبان کی فصاحت و بلاغت۔ تو یہ بھی ایک وجہ ہے کہ صحابہ کرام جو ہے وہ عربی زبان کے کمال کی مہارت رکھتے تھے ہر لحاظ سے۔ تو اور قرآن مجید بھی عربی میں ہے اور حدیث بھی عربی میں ہے، تو میں نے ابھی آپ کو بتایا ہے کہ عربی زبان کی معرفت قرآن و سنت کو سمجھنے کی بنیاد ہے، اور یہ بنیادی پوائنٹ ہے، نقطہ ہے۔ اور ایک اور وجہ بھی ہے کہ جس سینیریو میں قرآن مجید نازل ہوا ہے، جس ماحول میں نازل ہوا ہے، جس وقت نازل ہوا ہے، وہ صحابہ کرام ان چیزوں کو سب سے زیادہ جانتے تھے۔ یعنی یہ بات صحابہ کرام سے بخوبی اس سے آگاہ ہے کہ یہ فلاں آیت کس موقع پر کس یعنی سینیریو میں نازل ہوئی، تو یہ بھی بڑا اثر رکھتی ہے اس آیت کو، اس حکم کو سمجھنے کے لیے۔ تو یہ بڑا اہم نقطہ ہے کہ وہ ان تمام اسباب کو، اسباب نزول کو، فلاں آیت کس ضمن میں کس موقع پر نازل ہوئی ہے، ساری ساری چیزوں سے آگاہ تھے۔ اور سب سے اہم بات جو آخری نقطہ ہے اس حوالے سے کہ صحابہ کرام جو ہیں وہ ان میں جو ہدایت، ان کی ہدایت کی گواہی، ان پر رضامندی کی گواہی اللہ نے خود دی ہے۔ وہ علم میں کامل تھے، وہ معرفت میں بھی انتہا کو پہنچے ہوئے تھے، تو بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ایمان کو ہمارے لیے کسوٹی قرار دی ہے۔ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، یعنی اگر تم ویسے ایمان لاؤ جیسے صحابہ کرام ایمان لائے تھے پھر تم ہدایت یافتہ ہو۔ اگر اس سے اگر آگے پیچھے تمہارا ایمان ہے، یا ان کے ایمان کے یعنی طرح، ان کی ایمان کی طرح نہیں ہے، تو پھر تم ایمان یعنی ایمان والے نہیں۔ تو اب یہی چیزیں جو ہیں صحابہ کرام نے اپنے ماں بعد تابعین کو منتقل کی ہیں۔ انہوں نے مثلا تابعین بھی انہی کی نقش قدم پر تھے، انہی کے طرز استدلال پر تھے، وہ صحابہ کرام کے شاگرد تھے، صحابہ کرام اللہ کے رسول کے شاگرد تھے۔ تو جو صحابہ کرام نے اللہ کے رسول سے سیکھا وہ تابعین نے صحابہ کرام سے سیکھا، اور وہی چیزیں تبع تابعین نے تابعین سے سیکھی۔ تو یہ اس لیے یہ ایک سلسلہ ہے، کڑی ہے۔ تو اس وجہ سے ان تینوں زمانوں کا جو فہم ہے وہ ہمارے لیے بنیاد ہے، کسوٹی ہے۔ تو اس کی بنیاد پر ہی ہم جو ہے وہ قرآن سنت کو سمجھے۔ تو پانچواں قاعدہ میں ذکر کر رہا تھا، اور یعنی صحابہ کرام کی جو پریفرنس ہے بعد والے لوگوں پر، اس کے میں نے کچھ پوائنٹس آپ کے سامنے ذکر کیے ہیں۔ تو اور ایک حدیث میرے ذہن میں آ رہی ہے کہ اللہ کا رسول نے کہ خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، کہ بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے، پھر ان لوگوں کا یعنی بہترین زمانہ صحابہ کرام کا زمانہ ہے، اور پھر اس کے بعد وہ زمانہ جو صحابہ کرام کے بعد یعنی تابعین کا زمانہ، اور اس کے بعد تیسرا جو بہترین زمانہ ہے تبع تابعین، یعنی اللہ کا رسول کی یعنی مبارک زبان سے یعنی اس زمانے کی فوقیت، افضلیت ثابت ہے۔ تو اس وجہ سے علماء نے کہا ہے کہ قرآن و سنت کو سمجھنے کے لیے ان کے اقوال کو لازمی طور پر سامنے رکھا جائے گا۔ اور سامنے کیوں رکھا جائے گا؟ تو متعدد احادیث جو ان کی فضائل میں ہیں، اور جو کچھ پوائنٹس میں نے آپ کو بتائے ہیں، اس حوالے سے قرآن کو سمجھنے کے لیے ان کا فہم جو ہے وہ مقدم ہے سب سے پہلے۔ تو اگلا جو قاعدہ ہے، چھٹا قاعدہ ہے کہ قرآن و سنت کے دلائل ایک مرتبے پر نہیں، اور یہ بالکل واضح ہے کہ اب یعنی اس کی سادہ لفظوں میں اگر میں وضاحت کروں تو مثلا احادیث مبارکہ ہیں، تو ساری احادیثیں صحیح نہیں، کچھ ایسی احادیث بھی ہیں جس کو محدثین نے اس میں یعنی سند کی وجہ سے یا متن کی وجہ سے ضعیف قرار دیا۔ تو یہ محدثین کے اقوال بھی یعنی سامنے رکھے جائیں گے، صحیح حدیث کو الگ کیا جائے گا اور ضعیف کو الگ کیا جائے گا، اور صحیح احادیث صحیح احکامات اخذ کیے جائیں گے، ضعیف سے نہیں کیے جائیں گے۔ اور اس طریقے سے بعض وہ آیتیں ہیں، بعض احادیثیں ہیں جو اپنے معنی میں بالکل دو ٹوک ہیں، واضح، اور جو بعض آیتیں حدیثیں ہیں جو اپنے معنی میں بالکل کلیئر نہیں ہیں، جن ان میں کوئی نہ کوئی ایسی چیز ہے جو یعنی ایک سے زائد معنی اس میں ہیں، یعنی ایک سے زائد معنی پائے جاتے ہیں، بالکل ایک معنی نہیں، تو جس کو محکم اور متشابہ کہتے ہیں۔ تو اس طریقے سے یہ چیز جو ہے وہ جو استدلال کرنے والا ہے اس کی نظر میں ہونی چاہیے،
کہ وہ کس مصدر سے استدلال کر رہا ہے، یعنی جس وہ مصدر سے استدلال کر رہا ہے۔ اور یہاں ایک بات یہ بھی ہے کہ اگر وہ مثلا قرآن سے استدلال کر رہا ہے یا حدیث سے استدلال کر رہا ہے، تو کیا وہ حدیث صحیح ہے؟ اگر کسی مسئلے کا حکم قرآن مجید میں نہیں ہے، سنت میں نہیں ہے، تو قیاس وہ کر رہا ہے، تو کیا وہ قیاس جو ہے، جو فقہا نے، اصول فقہ نے، جو اصولیوں نے قیاس کے جو قواعد و ضوابط بیان کیے ہیں، وہ ان بنیادوں پر وہ قیاس صحیح اترتا ہے کہ نہیں اترتا؟ تو یہ ساری چیزیں مد نظر رکھنا استدلال کے لیے ضروری ہے۔ ساتواں قاعدہ جو ہے، نص کی دلالت میں قطعی اور ظنی کا خیال رکھنا۔ تو یہ بھی بالکل واضح ہے، اس کی مثالیں میں پچھلے کئی لیکچروں میں دے بھی چکا ہوں کہ بعض اوقات نص قطعی ہوتی ہے۔ نص سے مراد یعنی قرآن کی آیت یا حدیث، اللہ کے رسول کی حدیث، نص سے مراد یہ ہے کہ نص کی دلالت میں قطعی اور ظنی کا خیال رکھنا، یعنی قرآن مجید کی آیت یا حدیث وہ اپنے معنی میں بعض اوقات بالکل قطعی ہوتی ہے اور بعض اوقات ظنی ہوتی ہے۔ اب مثال کے طور پر، اب قطعی کی مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ فمن لم یجد فصیام ثلاث ایام فی الحج وسبعۃ اذا رجعتم تلک عشرۃ کاملہ، کہ جو شخص حج کرنے گیا ہو اور اس کے پاس قربانی کے پیسے نہ ہوں، تو وہ 10 روزے رکھے گا۔ 10 روزوں میں سے 7 روزے جو ہے وہ گھر واپس آ کے رکھے گا، 3 روزے حج کے دوران رکھے گا۔ اب یہ 10 روزوں کی وجوب یہ بالکل واضح ہے، اس میں کسی قسم کا کوئی یعنی اشکال شبہ نہیں۔ اس میں یہ نہیں ہے کہ 10 نہیں، 11 رکھنے ہیں یا 9 رکھنے ہیں یا 7 رکھنے ہیں، یعنی بالکل اپنے معنی میں بالکل کلیئر ہے۔ لیکن اسی معنی میں ایک دوسری آیت ہے، والمطلقات یتربصن بانفسهن ثلاثة قروء، کہ وہ طلاق یافتہ عورتیں جن کو طلاق دے دی گئی ہو، وہ 3 قروء انتظار کرے۔ اب قروء کا لفظ جو ہے اپنے معنی میں واضح نہیں ہے، کیونکہ قروء جو ہے عربی زبان میں جو پاکی کے ایام ہیں ان کو بھی کہا جاتا ہے، اور جو پیریڈز آتے ہیں یا مینسز کے ایام ہیں ان کو بھی قروء کہا جاتا ہے، اور یہ دونوں آپس میں اپوزٹ ہیں۔ تو کون سا معنی مراد ہے؟ تو اب یہ ضنی ہے، یعنی اس قروء کے لفظ کی دلالت، یعنی قروء کا معنی جو ہے ہمیں بالکل کلیئر سمجھ نہیں آ رہا۔ تو یہ اس چیز کا خیال رکھا جائے گا استدلال کرتے وقت کہ کون سا لفظ جو ہے وہ اپنے معنی میں بالکل واضح ہے، اور کون سا لفظ ہے جس کا معنی واضح نہیں ہے، یا بنسبتاً واضح ہے بعض کے لیے واضح نہیں۔ یہ بھی ممکن ہے کہ کسی لفظ کا معنی ایک عالم کے لیے بالکل واضح ہو، دوسرے کے لیے واضح نہ ہو، تو اس کا بھی خیال رکھا جائے گا۔ تو 8واں قاعدہ جو ہے، متشابہ کو محکم کی طرف لوٹایا جائے گا۔ متشابہ سے مراد بھی وہی ہے کہ جس میں ایک سے زائد معنی پائے جاتے ہیں، یعنی جس کا معنی واضح نہ ہو۔ تو اگر کسی آیت کا مثلا آپ کو معنی سمجھ نہیں آ رہا، یا کسی حدیث کا معنی سمجھ نہیں آ رہا، اور دوسری آیت یا حدیث اسی چیز میں بالکل واضح ہے، تو پھر آپ دونوں کو اکٹھا کر کے حکم اخذ کریں گے۔ اس کی میں آپ کو مثال دیتا ہوں، آپ کو بات سمجھ آ جائے گی۔ جیسے اب جو انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون۔ اب یہاں اس آیت سے عیسائی بھی استدلال کرتے ہیں کہ تم ہمیں جو ہے وہ کہتے ہو کہ خدا ایک ہے، تین نہیں ہے، تو تمہارا قرآن کہہ رہا ہے خدا تین ہے، اللہ تعالیٰ تین ہے۔ دلیل کیا دیتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، کہ بے شک ہم نے نازل کیا قرآن کو۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے کہا ہے، اللہ تعالیٰ اگر ایک ہوتا تو کہتا میں نے نازل کیا ہے، تو اللہ تین ہے، تو وہ اس سے استدلال کرتے ہیں انا نحن نزلنا الذکر۔ اب یہ اس کا جواب کیا دیا جائے گا؟ ایک جواب تو واضح ہے کہ یہ کہا جائے گا کہ یہاں جمع کا صیغہ تعظیم کے لیے بولا گیا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کے لیے مفرد کا صیغہ بھی بولا ہے، اور جمع کا صیغہ بولا ہے تو تعظیم کے لیے بولا ہے۔ اس وجہ سے آپ کو کہیں بھی اللہ کی ذات کے لیے تثنیہ کا صیغہ نہیں آیا، کیونکہ تثنیہ کا صیغہ تعظیم پر دلالت نہیں کرتا، وہ دو کے عدد پر کرتا ہے۔ اس وجہ سے کہیں بھی یہ اللہ تعالیٰ نے ذکر نہیں کیا کہ ہم دو نے قرآن نازل کیا۔ تو یہاں بے شک ہم نے، تو یہاں ایک جواب تو یہ ہے کہ ہم نے تعظیم کے لیے، یہ جو ہم کا لفظ آیا ہے انا جمع کا صیغہ ہے، تو یہ تعظیم کے لیے۔ دوسرا جواب جو ہے، جو میں نے بھی آپ کو قاعدہ بتایا کہ متشابہ کو محکم کی طرف لوٹانا، تو یہ آیت آپ یہ سمجھ لیں کہ متشابہ ہے، اس میں مثلا عیسائی کہتے ہیں کہ یہ جو ان کے ہاں تثلیث کا عقیدہ ہے اس پر دلالت کرتی ہے، ہم کہتے ہیں کہ ہمارے ہاں تثلیث کا عقیدہ ہے ہی نہیں، اللہ وحدہ لا شریک۔ اس کی دلیل کیا دیں گے؟ ہم کہیں گے کہ یہ آیت اپنے معنی میں متشابہ ہے انا، اور دیگر قرآن نصوص، قرآن بھرا پڑا ہے جس میں صراحتاً قطعاً دو ٹوک لفظ میں یہ بات موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک، قل هو اللہ احد ولم یکن له کفوا احد۔
सैकड़ों हदीसें हैं, सैकड़ों आयतें हैं जो इस माने में बिल्कुल वाज़ेह और दो टोक हैं। इसलिए ये आयत मुतशाबे है, हम इसको मुहकम की तरफ लौटा के दोनों का माना समझेंगे। ये नहीं है कि हम दोनों को, एक को अलग कर लें दूसरे को समझे ही ना। तो इसलिए जब भी समझा जाएगा, और ये कायदा आम है कि जब भी आपको कोई इश्काल नजर आए किसी मसले में, किसी कुरान की आयत में, किसी हदीस में, तो आपने देखना है कि इस माने में कोई और आयत ऐसी है जो बिल्कुल वाज़ेह हो, दो टोक हो, जो यही माना जो है उसकी वजाहत कर रही है, तो हम उस मुहकम को ले लें। तो ये कुरान में इस बात का जिक्र भी है, हुवल्लज़ीना वमल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम ज़ैग़ुन फ़यत्तबिऊना मा तशाबह, कि अल्लाह ताला खुद कहता है कि कुरान मजीद की चंद आयतें या कुछ आयतें वो मुतशाबे हैं, लेकिन जिनके दिलों में टेढ़पन होता है वो मुतशाबे को इख्तियार करते हैं। अब अल्लाह ताला इसकी हिकमत को बेहतर जानता है कि उसमें हिकमत शायद ये भी हो सकती है कि मेरी बात को कौन मानता है, यानी चंद आयतें अल्लाह ताला ने मुतशाबे रखती, कुछ मुहकम है, तो ये मुतशाबे की तरफ दौड़ते हैं, जो मुहकम की तरफ दौड़ते हैं। तो जबकि वजाहत भी कर दी गई कि जो ईमान वाले होते हैं वो मुतशाबे की बजाय मुहकम को लेते हैं। इस तरह से हम जो है मुहकम को लेंगे, मुतशाबे को मुहकम की तरफ लौटाएंगे, यानी मुतशाबे का माना मुहकम के साथ मिला के समझेंगे, ये माना है इस कायदे का। तो और 10वां कायदा है, कुरान और सुन्नत की तमाम नसूस पर ईमान लाना वाजिब है। तो ये अपने माने में बिल्कुल वाज़ेह है कि ये नहीं है कि हम जो हमारे मुवाफिक हो कुरान की आयत या हदीस मुबारक हमारे यानी मर्जी के मुताबिक हम उसको ले लें, और जो मर्जी के खिलाफ उसको छोड़ दें, ऐसे नहीं है। यानी कड़वा कड़वा जो है वो थू कर दें, जो मीठा है मीठा उसको ले लें, ऐसे नहीं है। कुरान की आयत चाहे वो हमारे अगेंस्ट हो या हमारे हक में, हर दो सूरत में उसको मानना, उसको एक्सेप्ट करना वाजिब और ज़रूरी है, और उसके मुताबिक अमल करना भी ज़रूरी है। तो इसकी यानी मजम्मत भी की गई है कि अफ़तुमिनून बिबाज़िल किताबि व तकफ़ुरूना बिबाज़, कि तुम बाज़ किताब पर ईमान लाते हो, बाज़ किताब पर कुफर करते हो, तो ऐसे नहीं चले। या अल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, ऐ ईमान वालो इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। यानी ईमान वाला सही मानों में वो है जो इस्लाम को इख्तियार करता है तो पूरे के पूरे जो आयात हैं और हदीस हैं पूरे दलाल के साथ, यानी ये नहीं है कि जो मर्जी का दीन आया उसको ले लिया, जो मर्जी के खिलाफ है उसको छोड़ दिया। तो ये ईमान वाला बंदा नहीं। ईमान वो, यानी ईमान याफ्ता, ईमान वाला वो है जो चाहे उसके एंटी कोई चीज़ आ रही हो, अल्लाह का हुक्म एंटी आ रहा हो तो वहां भी सर तस्लीम खम करता है, उसके मुवाफिक आ रहा हो वहां भी मानता है। यानी हर दो सूरतों में अल्लाह की बात उसके सामने मुकद्दम है, और यही इस्लाम का माना है। इस्लाम इसी चीज़ का नाम है, ये सर तस्लीम खम कर देना अल्लाह के हुक्म के सामने, सरेंडर कर देना, चाहे वो अल्लाह का हुक्म आपकी फेवर में आए, आपकी मर्जी के मुताबिक आए, या आपकी मर्जी के अगेंस्ट आए, हर दो सूरतों में आपने सरेंडर करना है। तो यही हकीकी माना है मुस्लिम और मोमिन आदमी। और आखिरी कायदे इस हवाले से ये है कि जो कुरान सुन्नत की नसूस हैं, बाज़ औक़ात इंसान को लगता है कि उसमें टकराव आ रहा है, और वो कि टकराव जो है आम तौर पर जो आपकी अकल का टकराव होता है, यानी आपको टकराव लग रहा है, हकीकत में टकराव नहीं होता। तो उस टकराव को दूर किया जाए, क्योंकि ये नामुमकिन है कि कुरान की आयत, दो आयतें आपस में टकरा जाएं, या कुरान सही हदीस से टकराए, ये बात यानी काबिल गौर है। कुरान की आयत सही हदीस से, तो यहाँ ये बात यानी ये ताकीद करना जरूरी है कि वो हदीस सही भी है कि नहीं। अगर हदीस सही नहीं है तो वहाँ टकराव है ही नहीं, वो ज़ईफ हदीस है, हम लेते नहीं उसको। तो कुरान की आयत का सही हदीस के साथ टकरा जाना ये नामुमकिन है। इस तरीके से दो सही हदीसों का आपस में टकरा जाना ये नामुमकिन है। तो इस हवाले से उलमा ने बहुत सी किताबें भी जिक्र यानी लिखी हैं कि इंसान को ज़ाहिरन लगता है कि टकराव, लेकिन हकीकत में टकराव होता नहीं। वो टकराव क्योंकि इंसान की अकल नाकस है, इंसान की अकल नाकस है, तो वो जिस पैराए से, जिस पहलू से वो समझ रहा है, वो देख रहा है, उसको लग रहा है टकराव। अब वही बात अगर आप किसी आलम से जाके पूछेंगे तो आपको बताएगा कि इसका माना ये है ही, ये हदीस इस मौके की है, ये इस मौके की है, तो ये टकराव ही नहीं है। तो इसलिए कुरान की आयतों से जो आपको टकराव लग रहा है, ये टकराव नहीं है। और इसकी दलील क्या है? कुरान की आयत है, अफला यतदब्बरून कुरान वलो कान मिन इंदि गैरिल्लाहि लवजदू फीहि इख्तिलाफन कसीरा। क्या वो लोग कुरान में तदब्बर नहीं करते, कुरान के में गौर व फिक्र नहीं करते? अगर ये कुरान अल्लाह के अलावा किसी और की तरफ से होता तो इसमें टकराव देखते। जो कुरान अल्लाह की तरफ से है इसमें किसी किस्म का टकराव नहीं। तो अगर टकराव आपको लग रहा है तो ये आपकी नजर का है। जैसे इस तरह का टकराव पेश भी हुआ अल्लाह के रसूल के सामने। जैसे सैयदा आयशा कहती हैं
کہ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے ایک حدیث میں کہ من نوقش الحساب عذب، کہ جس کے حساب کتاب لیا گیا تو وہ اس کو عذاب دے دیا جائے گا قیامت کے روز۔ تو سیدہ عائشہ نے یہ حدیث آپ سے سنی، تو سیدہ عائشہ نے یعنی اس کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ یہ حدیث تو قرآن کی اس آیت کے خلاف ہے، پسو کو جو حاسب و حساب یسیرا، کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مومن آدمیوں سے حساب بڑا آسان لے گا۔ تو یہاں جو ہے اللہ کے رسول فرما رہے ہیں کہ جس سے حساب لے لیا گا وہ اس کو عذاب دے دیا جائے گا۔ تو آسان حساب اور عذاب یہ تو آپس میں بالکل اپوزٹ ہے۔ تو اللہ کے رسول نے پھر سیدہ عائشہ کو وضاحت کی کہ یہاں جو ہے حساباً یسیرا سے مراد وہ ہے کہ صرف اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو پیش کرے گا، کیا میرے بندے تو نے یہ کام کیا ہے، وہ کہے گا میں نے کیا ہے، تو نے یہ کام بھی کیا میں نے کیا، یعنی صرف پیش کرے گا، اس کو بتائے گا تو نے فلاں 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 کام کیا ہے۔ تو یہ صرف عرض ہے، پیش کرنا ہے، تو یہ ہے آسان حساب۔ نو کشل حساب کا معنی یہ ہے کہ جس سے اللہ نے یہ پوچھ لیا کہ تو نے یہ کام کیا ہے تو کیوں کیا ہے، یہ ہے مناقشہ۔ تو جہاں جس سے یہ کیوں پوچھ لیا نا وہ پکڑا جائے گا، اس کو عذاب ہوگا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ اللہ کا رسول نے جو اشکال سیدہ عائشہ کے ذہن میں آیا اس کی وضاحت کی۔ تو اس طریقے سے میں نے آپ کو پیچھے ایک حدیث یعنی پیش کی ہے کہ الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم۔ اب ظلم کا معنی جو ہے صحابہ کرام نے عام ظلم سمجھ لیا، وہ جو انسان سے غلطیاں خطائیں ہو جاتی ہیں تھوڑی بہت۔ تو اللہ کے رسول نے وضاحت کی کہ یہاں ظلم سے مراد وہ ظلم نہیں ہے جو تم سمجھ رہے ہو، بلکہ ظلم سے مراد شرک۔ تو اگر ٹکراؤ آپ کو لگ رہا ہے تو ٹکراؤ حقیقت میں نہیں ہوتا۔ تو اس حوالے سے علماء نے بہت سی کتابیں بھی لکھی ہیں، اور قرآن مجید کی آیت کے حوالے سے جو مثلا انسان کو لگ سکتا ہے کہ ٹکراؤ ہے، ایک بہت ہی اہم کتاب ہے یہ علامہ شنقیطی رحمہ اللہ کی، دفع ایہام الاضطراب عن آیات الکتاب، اور یہ اس موضوع پر سب سے اہم ترین کتاب ہے۔ تو دفع ایہام الاضطراب عن آیات الکتاب، اور بہت عمدہ کتاب ہے، اور انہوں نے تمام وہ آیات اکٹھی ذکر کی ہیں شروع سے، یعنی سورہ فاتحہ سے لے کر اینڈ تک، جس میں انسان کو لگ سکتا ہے کہ یہ دو آیتیں آپس میں ٹکرا رہی۔ تو یہ قرآن مجید سے یعنی آیات کے متعلق کتاب ہے، اور احادیث میں کے بارے میں بہت ساری علماء کی کتابیں موجود ہیں، تعویل مختلف الحدیث کے نام سے، یعنی وہ حدیثیں جن کا انسان کو ٹکراؤ لگتا ہے تو اس ٹکراؤ کو علماء نے دور کیا ہے، اس کی وضاحت کی ہے کہ یہ ٹکراؤ حقیقت میں ٹکراؤ نہیں ہے۔ تو یہ چند ایک قواعد تھے جو قرآن و سنت کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے، یا آپ یہ کہہ لیں کہ قرآن مجید کا یہ جو احکامات اخذ کرنے ہیں وہ اس منہج پر اس طرز پر اخذ کیے جائیں گے، اور یہ ساری جو بنیادی جو 10 باتیں 10 پوائنٹ میں نے آپ کو ذکر کیے ہیں یہ سب ذہن میں رہنا اور ان کو فالو کرنا احکامات مستمت کرنے کے لیے ضروری ہے۔ تو یہ امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔